الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب قال يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون صدق الله العلي العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم حضرات تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو اس دنیا کا اکیلا خالق مالک اور حاکم ہے اس کے بعد درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خاص طور پر نبی آخر الزماں خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بعدد من قاد وقام اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بعدد من صلی وسام محترم حضرات اللہ تبارک و تعالی نے اولاد جیسی ایک بڑی نعمت سے جن کو نوازا ہے وہ اولاد ان کے لیے ایک طرف بڑی نعمت بھی ہے اور دوسری طرف آزمائش کا ذریعہ بھی ہے جن لوگوں کے یہاں اولاد نہیں ہوتی ہے بچے نہیں ہوتے ہیں وہ کیا کیا جتن کرتے ہیں کتنی کوششیں کرتے ہیں کہ افزائش نسل کا اولاد پیدا ہونے کا ذریعہ بنے اور جب یہ نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی شخص کو دی ہے تو اس کے لیے بڑی آزمائش کا ذریعہ بن جاتی ہے قرآن مجید میں آتا ہے انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم تمہارے مال اور تمہاری اولاد یہ تمہارے لیے آزمائش کا ذریعہ ہے اور اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے یہ اولاد جس کی ذمہ داری ہم کو دی گئی ہے کہ ہم اس کی صحیح خطوط پر پرورش کریں ان کی دینی تعلیم و تربیت کا اہتمام کریں اور انہیں اس دنیا کے ساتھ ساتھ اصلاً جو ابدی گھر ہے ابدی جو ہمارا ٹھکانہ ہے آخرت اس کے لیے ہم تیار کریں یہ ہماری بڑی اہم ذمہ داری ہے جو اللہ تعالیٰ کے مخلص بندے ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان مانتے ہیں اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کرتے ہیں ان کا طریقہ کار ہمیشہ یہ رہا ہے کہ انہوں نے اپنی اولاد کی فکر کی ہے اور ان کی دنیا کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ ان کی آخرت کی بہتری کا بھی انہوں نے پورے سامان مہیا کیا ہے
جو آیات میں نے بھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، ان سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبہ کی تعمیر کا ذکر کیا ہے، اور کعبہ کی تعمیر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں کی تھیں، ان دعاؤں کا بھی بہت تفصیل سے سورہ بقرہ کی ان آیات میں ذکر ہوا ہے. اس میں جو ایک دعا دونوں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی، وہ دعا یہ ہے کہ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم، کہ ہمارے پروردگار تو ہم دونوں کو بھی اپنا فرمانبردار اور مسلم بنا، اور ہماری اولاد میں سے ایک ایسی امت پیدا فرما جو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکا دے، اس کی فرمانبرداری کے لیے وہ ہر کوشش کرے، اس کی مطیع و فرمانبردار ایک ایسی امت پیدا فرما جو آگے جا کر ہمارے اس مشن کو، ہمارے اس کاز کو آگے بڑھائے. اس کے بعد جو آیات میں نے آپ کے سامنے شروع میں تلاوت کی، اس میں آپ دیکھیں گے اللہ تبارک تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب، کہ وہ آپ اس واقعے کا ذکر کیا جا رہا ہے، وہ صورتحال ہمارے سامنے بیان کی جا رہی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو کیا وصیت کی تھی. انہوں نے اپنی اولاد کو ایک ہی وصیت کی، ایک ہی نصیحت کی، وہ یہ کہ اے میرے بچوں، اے میرے بیٹو، تم اس اللہ کی عبادت کرو جو تمہارا بھی رب ہے اور اس پوری کائنات کا رب ہے. اور اس کے بعد پھر اس واقعے کا ذکر کیا جا رہا ہے، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. قرآن کا جو انداز ہے وہ کتنا زبردست انداز ہے، کس طرح سے وہ ذہنوں کو مخاطب کرتا ہے کہ ذرا سا تصور کیجئے، کیا تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب علیہ السلام کا آخری وقت تھا، اور کیا تم اس وقت کو دیکھ رہے تھے، کیا تم اس زمانے میں موجود تھے؟ اگر نہیں تھے تو ذرا سا اپنے آپ کو تصور میں اس زمانے میں لے جائیے، ان حالات سے اپنے آپ کو روبرو کرائیے کہ انہوں نے جب ان کا آخری وقت آیا تو اپنی اولاد سے کیا پوچھا. اس قال علی بنی ہی ماذا تعبدون من بعدی، انہوں نے اپنی اولاد سے پوچھا، اپنے بیٹوں سے پوچھا، وہ بیٹے کہ ان کا دادا بھی نبی، ان کے والد بھی نبی، اور اس کے بعد ان کے بھائی بھی نبی، یوسف علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، چار پشتے انبیاء کی ہیں. اس قال لبنی ماذا تعبدون من بعدی، ذرا یہ بتاؤ کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے، کس کی اطاعت کرو گے، کس کی فرمانبرداری کرو گے، کس کی بات مانو گے، کس کے آگے سر تسلیم خم کرو گے؟ تو انہوں نے جواب دیا، قالو نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسحاق و یعقوب الہ واحدہ و نحن لہ مسلمون، کہ ہم اسی ایک الہ کی جو ابراہیم علیہ السلام کا اور اسحاق علیہ السلام کا، یعقوب علیہ السلام کا رب ہے، ہمارے باپ دادا کا رب ہے، اسی کی ہم بات مانیں گے، اسی کی اطاعت کریں گے، اسی کی فرمانبرداری کریں گے، ونحن لہ مسلمون، اور ہم اسی کے لیے مسلم اور فرمانبردار بن کر رہیں گے. یہ فکر مندی اولاد کی تربیت کے لیے کہ میرے بعد میری اولاد کس کے نقش قدم پر چلے گی، وہ اپنی زندگی کو کس طرح سے گزارے گی، اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرمانبرداری میں گزارے گی یا اپنے باپ دادا کی رسم و رواج یا زمانے کا جو مزاج ہے، زمانے کا جو طریقہ ہے، اس کے مطابق گزارے گی. محترم حضرات، آج ہم نے اپنی نئی نسل کو جس نظام تعلیم کے حوالے کیا ہے، جس ایجوکیشن سسٹم کے حوالے کیا ہے، وہ ایجوکیشن سسٹم کس طرح کی نئی نسل کو پیدا کر رہا ہے، کس طرح کی جنریشن وہاں سے نکل کر آ رہی ہے، ان تمام حالات سے آپ واقف ہیں کہ آج کی جنریشن، آج کی نئی نسل جو ہمارے اس تعلیمی نظام سے، جو انگریزوں نے اپنی ضروریات کے لحاظ سے، لارڈ میکالے نے اپنے ملازمین کی تیاری کے لحاظ سے، کارکنان کی تیاری کے لحاظ سے بنایا گیا تھا، اور اس کے بعد
یا ہندوستان کا المیہ ہے کہ آزادی کے بعد بھی ہم نے کم و بیش اسی تعلیمی نظام کو اختیار کر لیا. آپ حضرات بخوبی جانتے ہیں کہ اگر فیکٹری میں جو چیز بنانی ہے ہم کو تو فیکٹری میں ویسے ہی مشینیں, ویسے ہی سانچے, ویسے ہی انسٹرومنٹ لگائے جاتے ہیں, اور ان سے ہمیں جیسی چیز درکار ہوتی ہے ویسا ہی پروڈکٹ سامنے نکل کر آتا ہے. آپ اگر فیکٹری بنانا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں وہاں سے ایسی چیز چاہیے, ہمیں سوئی بنانی ہے تو سوئی بن کر آئے گی, ہمیں اور کوئی چیز بنانی ہے تو وہ بن کر آئے گی. تو ایسا نظام تعلیم جس کا مقصد کچھ اور تھا, جو خدا بیزار ہے, جو اخلاق سے عاری ہے, اور جن کے یہاں اصل میں ایک بڑا ایک تاریخی پس منظر ہے اس نظام تعلیم کا, کہ یورپ میں مذہب اور سائنس میں جو تصادم ہوا, جو جدید تعلیم اور مذہبی تعلیم میں جو ٹکراؤ ہوا, جو کشمکش ہوئی, اور جس طرح سے ان کے مذہب نے, عیسائیت نے ان کو جدید تعلیم حاصل کرنے سے روکا, سائنس اور ٹیکنالوجی سے روکا, تو وہاں کے جدید تعلیم یافتہ حضرات وہ اس مذہبی تعلیم کے خلاف ہو گئے, اور انہوں نے پھر یہ محسوس کیا کہ مذہب انسان کو آگے بڑھنے سے روکتا ہے, اس لیے وہ مذہب بیزار ہو گئے, وہ اخلاق سے عاری ہو گئے, اور ان کے جو علوم و فنون ہیں وہ تمام کے تمام انہوں نے ایسے بنائے, ایسے تشکیل دیے کہ وہاں انسان کا اپنے خدا سے کوئی تعلق نہ ہو, کیونکہ ان کا یہ ماننا تھا کہ انسان کی دنیاوی زندگی میں انہیں خدائی ہدایات کی ضرورت نہیں ہے, ہم خود اتنے قابل ہیں کہ ہم اپنی چیزیں تیار کر کے اپنا پورا نظام زندگی بنا کر, اپنے تمام علوم و فنون کو ہم ایجاد کر کے ہم ایک اچھی معیاری زندگی کو اختیار کر سکتے ہیں. تو وہی نظام تعلیم ہمارے اس ملک میں رائج ہے, اس سے ویسا ہی پروڈکٹ, ویسے ہی نئی نسل پیدا ہوگی جیسا اس نظام تعلیم کے بنانے والوں کی سوچ تھی. یہ ایسا نظام تعلیم جس میں لوگ تعلیم حاصل کرتے ہیں تو وہ خود بخود, کیونکہ اس کا مزاج ہے, وہ خدا سے بیزار ہو جاتے ہیں, وہ اخلاق سے عاری ہو جاتے ہیں, اور یہاں تک کہ جو بنیادی انسانی اخلاق ہیں وہ بنیادی انسانی اخلاق بھی ان کے اندر نہیں آ پاتے ہیں کہ وہ فرض شناس بنے, ان کے اندر ضبط نفس کا مادہ پیدا ہو, ان کے اندر جواب دہی کا احساس پیدا ہو, اور یہی نہیں بلکہ ان چیزوں سے تو وہ عاری ہوتے ہیں, اور دوسرے وہ تمام برائیاں, تمام خرابیاں جو مغربی قوموں میں پائی جاتی ہیں ان کی اچھائیوں کے مقابلے میں ان کی خرابیوں کو وہ اختیار کر لیتے ہیں. تو جو زندہ قومیں ہوتی ہیں وہ کبھی بھی اپنی نوخیز نسلوں کی تعلیم و تربیت اور ان کی نشو نما کے لیے کسی دوسرے پر وہ بھروسہ نہیں کرتی, بلکہ خود اپنی نئی نسل کی تربیت اور تعلیم کے لیے وہ اپنا انتظام خود کرتی ہیں, کیونکہ یہ نظام تعلیم جو مغرب کی بنیادوں پر استوار ہوا ہے وہ ایسی نسل تیار کرنا چاہتا ہے جو رنگ و نسل کے اعتبار سے تو مسلمان ہو لیکن ان کے افکار و نظریات, ان کے عقائد و اعمال, ان کا مزاج اور ذوق کے اعتبار سے وہ ملحد و مشرک ہوں, مغرب زدہ ہوں. اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ نظام تعلیم خاموشی کے ساتھ نسل کشی کا فریضہ انجام دے رہا ہے, یہ ہماری اس نسل کو ایک طرح سے ختم کر رہا ہے جو صحیح معنی میں ایک مسلمان بن سکتی تھی, اللہ کی فرمانبردار بن سکتی تھی. جب یہ نظام تعلیم شروع ہوا تھا اس وقت ان حالات میں اکبر الہ آبادی نے اس پر ایک تبصرہ کیا تھا, وہ تبصرہ آج بھی اگر ہم اس کو سنیں گے تو آج کے حالات کے لحاظ سے بھی وہ ایک طرح سے پوری طرح سے اس نظام تعلیم پر صادق آتا ہے. یوں قتل سے بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا, یوں قتل سے بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا, افسوس کہ فرعون کو کالج کی نسوجی. محترم حضرات, یہ ذمہ داری بڑی اہم ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی نئی نسل کی تعلیم و تربیت کا انتظام کریں, کیونکہ جب قیامت کے دن حشر قائم ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک منظر قرآن مجید میں سورہ احزاب میں بیان کیا ہے, یوم تقلب وجوہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول, کہ اس دن جب کچھ لوگوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو وہ کہیں گے کاش ہم نے اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہوتی. وہ کہیں گے قالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبرانا, کہ ہم نے اپنے بڑوں کی پیروی کی, ہم نے اپنے سرداروں کی پیروی کی, ان کی بات کو مانا,
ہم نے اپنے ماں باپ کی بات کو مانا، ہم نے موجودہ دور کے جو سردار تھے ان کی باتوں کو مانا، فاضلون السبیلا، تو انہوں نے ہمیں راستے سے بھٹکا دیا. اور پھر یہی نہیں بلکہ اللہ سے گزارش کریں گے، ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، کہ اللہ تعالیٰ ان کو دوہرا عذاب دے کہ ان سرداروں نے، ہمارے بڑوں نے، ہمارے ماں باپ نے ہمیں صحیح راستہ نہیں دکھایا، اس لیے آج ان کو تو دوہرا عذاب دے اور ان پر لعنت بھیج. آج عملی طور پر ہم دیکھیں تو جب بھی ایسے واقعات آتے ہیں، ارتداد کے واقعات یا اور سماج میں، ان دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اخبارات میں، میڈیا میں، سوشل میڈیا میں جس طرح کے واقعات برابر پیش آ رہے ہیں، برابر شائع ہو رہے ہیں، چھپ رہے ہیں، کہ اب ہمارے مسلم بچے اور بچیاں یہ بھی نہیں دیکھتے ہیں کہ ان کا عقیدہ کیا ہے، ان کا مذہب کیا ہے، اور وہ ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو اوپر اٹھ کر وہ زندگی میں ایسے فیصلے لے رہے ہیں کہ وہ ان عقیدے اور مذہب کے خلاف بھی جا کر وہ اپنی شادیاں کر رہے ہیں، گھر سے فرار ہو رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں. تو پوری ملت میں ایک بڑی بے چینی ہے ان حالات کو لے کر. ان حالات میں آپ دیکھیے کہ کیونکہ ہم نے عملی طور پر صحیح معنی میں اپنی اس نئی نسل کو اس نظام تعلیم کے حوالے کر دیا، اور جو الحاد و دہریت کا سیلاب تھا اس سیلاب میں وہ بہے جا رہے ہیں. جدید جو میڈیا ہے اور جو ذرائع ابلاغ ہیں وہ اتنے زیادہ آج ہمارے اوپر اثر انداز ہیں کہ آج ہمارے نہ صرف بچے بلکہ ہمارے بڑے بھی، ہماری مائیں اور بہنیں، ہمارے والدین، وہ سب کے سب ان تمام چیزوں سے متاثر ہو رہے ہیں اور ویسے ہی ان کی ذہن سازی ہو رہی ہے. یہ نظام تعلیم جو غلط افکار و نظریات پر مبنی ہے، جس میں حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں ہے، جو شرک مشرکانہ ہے. اور آج آپ دیکھیے ایک طرف جہاں یہ مغربی نظام تعلیم تھا، اب ہندوستان میں دوسری اور جو طاقتیں ہیں وہ بھی اس انداز سے انہوں نے اس نظام تعلیم میں، نصاب میں ایسی تبدیلیاں کر دی ہیں کہ جو بھی نئی جنریشن، نئی نسل ان چیزوں کو پڑھے گی وہ ہماری تاریخ سے بھی اب جس طرح سے ناواقف ہو جائے گی. آج آپ تاریخ میں آپ دیکھیں گے بڑے پیمانے پر ان سالوں میں تبدیلیاں کی گئی اور ان تمام چیزوں کو تبدیل کر دیا گیا جو حقیقت تھی، جو واقعات تھے ان کو بدل دیا گیا. اور اسی طرح سے ایسی چیزیں، مشرکانہ چیزیں ہمارے ان تمام اداروں میں، جو سرکاری ادارے ہیں یا پرائیویٹ ادارے ہیں، ان میں رائج کر دی گئی کہ آج ہر بچے کو وہاں جا کر سرسوتی وندنا کرنی پڑے گی، وہاں جا کر وہ تمام مشرکانہ اعمال و چیزوں کو کرنا پڑے گا جو وہ تعلیم ادارے کے ذمہ داران چاہتے ہیں. اور پھر ایک بڑا جو عذاب ہے وہ مخلوط تعلیم کا ہے، کو ایجوکیشن کا ہے، جس نے اور ان تمام چیزوں کو ختم کر دیا، حیا کو، عفت کو، شرم کو، ان تمام خوبیوں کو ختم کر دیا ہے، اور بے حیائی، بے شرمی یہ آج عام ہو گئی ہے. تو ان حالات میں آپ دیکھیں گے کہ جدید تعلیم یافتہ جو حضرات ہیں، خاص آج طور پر آج کے زمانے میں، چاہے وہ ڈاکٹرز ہوں، انجینئرز ہوں، پروفیشنلز ہوں، آج آپ جائزہ لے لیجئے، آپ کے یہاں نوئیڈا میں ہو، گڑگاؤں میں ہو، فرید آباد میں ہو، جب بھی موقع ملتا ہے ان سے گفتگو کرنے کا، بات چیت کرنے کا، تو معلوم ہوتا ہے کہ ان میں سے اکثر کو قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا ہے، ان کو اکثر ہمارے اسلامی عقیدے کے بارے میں معلوم نہیں ہے. اگر ان سے کوئی گفتگو کی جائے تو اپنے آپ کو وہ ایک طرح سے ان کے اندر احساس کمتری ہے اسلامی احکامات کے سلسلے میں، اور وہ ان شکوک و شبہات کا جواب دینے کے بجائے خود ان چیزوں کا شکار ہے کہ آج وہ خود بھی ان تمام عقائد پر، ان تمام شریعت کے معاملات پر وہ اپنے آپ کو مطمئن نہیں کر پا رہے ہیں. یہ ایک المیہ ہے. اسی طرح سے جب مختلف موقعوں پر اسکالرشپ انٹرویوز کا اہتمام کیا جاتا ہے تو اچھے اچھے پڑھے لکھے گھرانوں کے لڑکے، ان کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، ان کو اسلامی تاریخ سے واقفیت نہیں ہوتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بنیادی معلومات ان کو نہیں ہوتی ہے. تو آج ہماری نسل کہاں جا رہی ہے؟ ایسے حالات میں ہماری ذمہ داریاں کیا بنتی ہیں؟ ایسے حالات میں ہمارے دیندار حضرات نے اور ملت کے بہی خواہان نے یہ طے کیا کہ آج پورے ہندوستان میں مکاتب کا ایک وسیع نیٹ ورک قائم کیا جائے. مدارس کے مقابلے میں آج مکاتب کی اہمیت زیادہ بڑھ گئی ہے، ان کی ضرورت زیادہ ہو گئی ہے کہ آج ہم اپنی مساجد میں، ہر گلی اور محلے میں ہم ایسے مکاتب قائم کریں، ایسے جزوقتی مکاتب کا اہتمام کریں کہ بچے وہاں آ کر اسلامی تعلیم حاصل کر سکیں، ان کی دینی تعلیم و تربیت کا وہاں اہتمام ہو سکے. اور اس کے علاوہ صبح کے وقت جو بچے شام میں اسکول جاتے ہیں ان کو صبح کے وقت، جو صبح اسکول جاتے ہیں ان کو شام کے وقت، اس طرح سے مساجد میں مکاتب کا اہتمام کیا جائے اور ان کی دینی تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا جائے. جو مکاتب اس وقت مسلمانوں کے چل رہے ہیں عام طور پر،
ان کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ان میں بچوں کی تعداد بہت کم ہے۔ ویسے یہ بات تو آپ سب کو معلوم ہے کہ جب سچر کمیٹی کی رپورٹ آئی تھی تو اس میں یہ بات واضح کی گئی تھی کہ مسلمانوں کے 4% بچے ہی مدارس میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، تو مکاتب کی صورتحال اور زیادہ خراب ہے۔ یہاں بچے بھی تعداد میں کم ہیں، اساتذہ بھی کم ہوتے ہیں، یا کئی بار صرف ایک ہی استاد ہوتا ہے اور اس کے سامنے مختلف سطح کے بچے ہوتے ہیں، قاعدہ پڑھنے والے بھی ہیں، اس سے آگے کے بچے بھی ہیں، ناظرہ قرآن پڑھنے والے بھی ہیں، مختلف قسم کے بچے ہوتے ہیں اور وہ استاد ان کو انفرادی تعلیم دیتا ہے، الگ الگ تعلیم دیتا ہے۔ تو ایسا مکتب، ایسا جز وقتی مدرسہ جس میں 1.5-2 گھنٹے کا وقت ہو اور اگر 20-25 بچے بھی ہوئے تو آپ دیکھیں گے اگر انفرادی تعلیم اگر ہم دیں گے تو اس میں کس طرح سے کتنا وقت ایک بچے کو ملے گا۔ اسی طرح سے قرآن اگر ناظرہ پڑھا بھی دیا تو ٹھیک ہے، کئی بار بچہ پورا قرآن ناظرہ نہیں پڑھ پاتا ہے تو اس کے بعد اس کو جب آگے وہ تعلیم حاصل کرتا ہے، اسکول کے اعلیٰ درجات میں جاتا ہے تو اس کو موقع نہیں مل پاتا ہے کہ قرآن کو مکمل کر سکے اور وہ پھر اسی طرح کا کچا پکا قرآن اس کو یاد رہتا ہے۔ اور اس سے بڑھ کر آپ دیکھیں گے کہ قرآن کو سمجھنے کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہے، یہ تصور ہمارا بن گیا ہے کہ قرآن تو بغیر سمجھے پڑھنے کی چیز ہے، اور وہ تصور وہیں سے بنتا ہے جب بچے کو ہم شروع میں ہی مکتب میں ہی ہم بغیر سمجھے قرآن پڑھائیں گے تو بچے کے ذہن میں یہ بات بیٹھے گی کہ قرآن مجید سمجھ کر پڑھنے کی چیز نہیں ہے۔ ہم اگر ان کو قرآن مجید پڑھائیں گے تو بغیر ترجمے کے پڑھائیں گے، ہم ان کو نماز کے اذکار پڑھائیں گے یاد کرائیں گے تو بغیر ترجمے کے یاد کرائیں گے، ہم اگر ان کو دعائیں یاد کرائیں گے تو بغیر ترجمے کے یاد کرائیں گے تو بچہ اسی وقت سے سمجھنے لگتا ہے کہ یہ جو قرآن مجید ہے یہ سمجھ کر پڑھنے کی چیز نہیں ہے، بلکہ اسی طرح سے ثواب کے خاطر ہم اس کو بغیر سمجھے ہم اس کی تلاوت کر لیں۔ محترم حضرات، جماعت اسلامی نے بھی اس ضرورت کو سمجھا، مکاتب کی اہمیت کو، اور اس سلسلے میں جماعت اسلامی نے اپنا ایک پورا منصوبہ بنایا اور انہوں نے، جماعت اسلامی کے ذمہ داران نے مختلف صوبوں میں ان جز وقتی مکاتب کے اہتمام، ان کے قیام پر بہت زور دیا اور آج ہزاروں کی تعداد میں مختلف مساجد میں، مختلف اور جگہ پر یہ جز وقتی مکاتب یہاں کام کر رہے ہیں اور باقاعدہ اس کا ایک خاکہ بنایا، 4 سالہ ایک خاکہ ہے جس میں بچہ اگر وہ 4 سالہ نصاب کو پڑھ کر وہ آگے بڑھتا ہے تو انشاءاللہ وہ سچا اور پکا مسلمان بنے گا۔ اس میں خاص طور پر ناظرہ قرآن مجید کا اہتمام ہے، آخری جو 15 سورتیں ہیں اور سورہ فاتحہ کے ساتھ ان کو ترجمے کے ساتھ یاد کرانے کا اہتمام ہے، سچا دین اول تر چہارم یہ جو کتابیں ہیں ان کو پڑھانے کا اہتمام ہے، 40 دعائیں اور 40 احادیث ان کو ترجمے کے ساتھ یاد کرانے کا اہتمام اس پہ کیا جاتا ہے۔ ان جز وقتی مکاتب کے جو مقاصد جماعت نے طے کیے ہیں ان میں سے کچھ اہم مقاصد میں مختصراً آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ پہلا مقصد یہ ہے کہ طلبہ و طالبات تجوید کے اصولوں کی رعایت کرتے ہوئے قرآن کریم کی تلاوت کرنے لگ جائیں، قرآن کریم کی تلاوت کر سکیں۔ دوسرا مقصد یہ ہے کہ یہ طلبہ و طالبات جو اصلی اسکولوں میں یا مشنری اسکولوں میں یا سرکاری اسکولوں میں جا رہے ہیں وہ دین سے واقف ہوں، اسلامی عقائد و عبادات، اسلامی اخلاق و معاشرت، نیز اسلامی تہذیب و تمدن سے متعلق واضح تصورات اور فقہ کے متعلق ضروری معلومات ان کو فراہم کر دی جائیں۔ طلبہ کو آخری پارے کی جو 15 سورتیں ہیں سورہ فاتحہ کے ساتھ ان کو ترجمے کے ساتھ ان کو یاد کرا دیا جائے تاکہ جب بھی وہ نماز میں ان سورتوں کو پڑھیں تو یہ سمجھ سکیں کہ ہم نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح سے 40 احادیث بامانے ان کو یاد کرا دی جائے، اور اسی طرح سے جو اذکار ہیں ان کو بھی ترجمے کے ساتھ ان کو یاد کرایا جائے۔ مشہور انبیاء کرام اور خاص طور پر آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، ائمہ محدثین کی سیرت، صلحہ امت کی زندگیاں ان کو وہاں پڑھائی جاتی ہیں تاکہ وہ ہماری تاریخ سے واقف ہو سکے اور اس تہذیب و تمدن کا وہ حصہ بن سکیں، اس سے اپنے آپ کو وہ ہم آہنگ کر سکیں۔ اسی طرح سے طلبہ و طالبات کی زندگی میں پاکیزگی، شائستگی، صفائی کا واضح تصور پیدا ہو اور عملی طور پر وہ اس کا نمونہ پیش کریں، اسی طرح سے وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی پابندی وہ کریں، دین کی خدمت کا جذبہ ان کے اندر پیدا ہو اور ان کے اندر خیر امت ہونے کا احساس پیدا ہو کہ ہمیں اس دنیا میں اس لیے بھیجا گیا ہے کہ ہم اللہ کے اس دین کو لوگوں تک پہنچانے اور لوگوں کی بھلائی کے لیے ہمیں اس دنیا میں مبعوث کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے انسانی معاشرے میں وہ مفید، شائستہ اور ہمدرد شہری بن کر رہ سکیں تاکہ انسانی معاشرے میں امن و سکون، خدا پرستی اور حق پسندی کی صورتحال پیدا ہو۔ محترم حضرات،
حالات کی سنگینی سے آپ سب لوگ واقف ہیں کہ حالات دن بدن کتنے سنگین ہوتے جا رہے ہیں. ان حالات کی سنگینی کا تقاضا یہ ہے اور ہم سے مطالبہ یہ ہے کہ ہم آج کے اس زمانے میں جز وقتی مکاتب کے سلسلے کو ہم وسیع کریں اور اس کے نیٹ ورک کو ہم ہر مسجد میں، ہر گلی میں، ہر محلے میں قائم کریں تاکہ کوئی بھی بچہ ابتدائی دینی تعلیم و تربیت سے محروم نہ ہو. اسی طرح سے جو ہمارے ارباب و حل و عقد ہیں، جو ذمہ داران ہیں، جو سماجی کارکنان ہیں، وہ ان کی ذمہ داری یہ ہے کہ ان جز وقتی مکاتب کے معاملات میں وہ دلچسپی لیں، ان کو بہتر انداز سے چلانے میں وہ اپنا وقت لگائیں. اسی طرح سے ایک جامع نصاب اس کے لیے تیار کیا جائے. جماعت نے وہ جامع نصاب تیار کیا ہے، اس سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اس کو بھی اپنے یہاں آپ عمل میں لا سکتے ہیں. اسی طرح سے آج کے زمانے میں تعلیم کو پرکشش اور دلچسپ بنانے کے لیے جو ضروری چیزیں ہیں، جو تعلیمی توضیحات ہیں، ٹیچنگ ایڈز ہیں، ان کو ہم استعمال میں لائیں. اس کو استعمال کرنے پر ہمارے ائمہ اکرام کو، ہمارے اساتذہ کو ہم ابھاریں. اور آج کا زمانہ جو آئی ٹی سی کا زمانہ ہے، آج جو تعلیم میں مختلف چیزیں آ رہی ہیں، ان تمام چیزوں کا ہم ان مکاتب میں ان سے ہم استفادہ کریں. اسی طرح سے ہمارے جو مدارس کے فارغین ہیں، دیندار حضرات ہیں، جدید تعلیم یافتہ حضرات ہیں، وہ اس نظم کو جاندار بنانے میں اپنا کردار ادا کریں. محترم حضرات، اس مسجد میں اشاعت اسلام ٹرسٹ کے تحت باقاعدہ ایک جز وقتی مکتب کام کر رہا ہے اور یہاں بچوں اور بچیوں دونوں کی تعلیم کا اہتمام ہے کہ بچے اپنے اسکول کے بعد آ کر یہاں دینی تعلیم حاصل کریں. یہاں دو معلمات اور تین معلمین یہ اس فریضے کو انجام دے رہے ہیں، اس کام کو انجام دے رہے ہیں، اور اسی ہمارے نصاب کے مطابق، جو 4 سالہ نصاب ہے، اس کے مطابق وہ یہاں باقاعدہ ان کی دینی تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا جاتا ہے. شوال سے لے کر شعبان تک پورا سالانہ اور ماہانہ منصوبہ باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ ان بچوں کو یہاں پڑھایا جاتا ہے. ان کی نشو نما کے مراحل، ان کی نفسیات کا پورا خیال رکھا جاتا ہے، اور جو جدید توضیحات ہیں، تعلیمی توضیحات ہیں، تعلیمی وسائل ہیں، ان کا بھی یہاں اہتمام کیا جاتا ہے. اسی طرح سے تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہم نصابی سرگرمیاں ہیں، کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں، ان کا بھی یہاں اہتمام کیا جاتا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے طلبہ کی جو پوشیدہ صلاحیت ہیں، ان کی جو کیپیبلٹیز ہیں، ان کو فروغ مل سکے اور بچے کئی میدانوں میں جا کر آگے اپنی صلاحیتوں کا استعمال کر سکیں. اس مدرسے سے بھی آپ زیادہ سے زیادہ آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اپنے بچے اور بچیوں کو اس مدرسے میں آپ بھیجیں، اس مکتب میں بھیجیں، تاکہ ان کی اسلامی خطوط پر صحیح تربیت ہو. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ حالات کی ان سنگینیوں کا ہم کو شعور عطا فرمائے اور ہم اپنی نئی نسل کی بہتر دینی تعلیم و تربیت کا ہم اہتمام کر سکیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم اجمعین ولسائر المسلمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.